وإن قال زمنته إلى شهر صدق هو مع حلفه وإن ادعى الطالب أنه حال. صورت مسئلہ یہ بھئی، ایک شخص نے اقرار کیا کفالت کا لیکن مطلق نہیں کفالت الى شہر کا، یعنی ایک مہینہ، میں ضامن ہوں تمہارے پیسوں کا، کب تک؟ ایک مہینے تک، یعنی مطالبہ مجھ سے کب ہوگا؟ ایک ماہ بعد مطالبہ ہو سکتا ہے، اس سے پہلے نہیں بھئی. لیکن جس کو، یعنی طالب جو ہے، طالب اس نے کہا نہیں بھئی، دین کا کفالت جو ہے وہ کس طریقے پر ہے؟ حلول کی صفت پر ہے، حلول کے طریقے پر ہے، یعنی فی الوقت مجھے مطالبے کا حق ہے. فی الوقت کیا ہے؟ تو کفیل نے کس چیز کا اقرار کیا ہے کہ مطالبے کا حق کب ہے؟ جی ایک ماہ بعد. اور طالب کہتے ہیں نہیں، مطالبے کا حق فی الحال ہے. تو کس کا قول معتبر؟ کہتے ہیں بھئی کفیل کا قول معتبر ہے بھئی، معلوم ہوا طالب کے ذمہ بینہ ہے بھئی. قول کس کا معتبر ہوتا ہے؟ منکر کا. معلوم ہوا کہ طالب کے ذمہ کیا ہے؟ بینہ. تو بینہ تو ہے نہیں، کفالت تو ثابت اس کے اقرار سے ہو رہی ہے. تو لہذا اب یہ مدت کے اندر کس کا قول معتبر ہوگا بھئی؟ کفیل کا قول معتبر ہوگا. ساتھ کس چیز کے بھئی؟ ساتھ اس کی قسم کے. تو لہذا جب وہ قسم کھا لے گا تو کفالت الی شہر ثابت ہو جائے گی بھئی. صورت سمجھ میں آئی؟ بخلاف اس کے کہ اگر کوئی شخص دوسرے کے لیے دین کا اقرار کرتا ہے، یہ تو تھا کفالت کا اقرار کیا، ایک ہے دین کا اقرار کرتا ہے، میں نے زید کا دین دینا ہے 1,00,000 روپیہ، لیکن کب تک دینا ہے بھئی؟ ایک مہینے تک میں نے دینا ہے. تو دین مؤجل کا اقرار کیا بھئی، اور وہ جو مقر، تو یہ مقر ہوا، اور مقر لہو کہتے ہیں نہیں بھئی فی الحال دین ادا کرنا ہے تم نے، تو کہتے ہیں اس صورت کے اندر جو ہے مقر لہو کا قول معتبر ہوگا، مقر کا قول مدت کے اندر معتبر نہیں ہوگا. معلوم ہوا دین کیا ہوگا؟ فی الحال اس پر ادائیگی ہو جائے گی. صورت سمجھ میں آگئی بھئی؟ تو کفالت کے مسئلے میں بھئی قول کس کا معتبر بھئی؟ کفیل کا، یعنی مدت کی تصدیق کی جائے گی بھئی، اور اقرار بھی دین کے اندر بھئی، وہاں کس کا قول معتبر؟ مقر لہو کا قول معتبر، لہذا اس کو مدت نہیں دی جائے گی. صورت سمجھ میں آئی بھئی؟ وجہ کیا ہے بھئی؟ بھئی دیکھئے، کہتے ہیں جب اس شخص نے اقرار بھی دین کر لیا، دین کا کیا کر لیا، تو دین تو اس پر ثابت ہو گیا، اب دین کے ساتھ وہ اپنے لیے ایک اور چیز کا دعویٰ کر رہا ہے، اور وہ ہے مدت، اور مقر لہو اس مدت کا کیا ہے؟ منکر ہے. تو قول کس کا معتبر ہوتا ہے؟ منکر کا معتبر ہوتا ہے. اس لیے ہم نے کہا کہ اقرار بھی دین کے مسئلے کے اندر مدت کے اندر کس کا قول معتبر بھئی؟ مقر لہو کا قول معتبر. جبکہ یہاں پر کفالت کے باب میں بھئی، کہ یہاں پر طالب جو ہے وہ دعویٰ کر رہا ہے کہ دین کے مطالبہ فی الحال ہے، مطالبہ کیا ہے؟ فی الحال ہے، اور کفیل اس کا انکار کر رہا ہے، تو قول کس کا معتبر بھئی؟ منکر کا بھئی. صورت سمجھ میں آئی؟ اقرار بھی دین کے اندر کس کا قول معتبر؟ مقر لہو کا، کیونکہ وہ کیا کر رہا ہے؟ انکار کر رہا ہے. اور یہاں پر بھی بھئی، یہاں پر کس کا قول معتبر؟ کفیل کا، کیونکہ طالب کس چیز کا دعویٰ کر رہا ہے؟ کہ دین فی الحال مطالب ہے، فی الحال اس کا مطالبہ ہے، تو وہ کفیل منکر ہوا اور قول منکر کا معتبر ہوتا ہے. وَإِنْ قَالَ زَمِنْتُهُ إِلَى شَهْرٍ، اگر کسی شخص نے کہا، یہ اقرار کر رہا ہے دیکھو کفالت کا، زَمِنْتُهُ إِلَى شَهْرٍ، میں کفیل ہوا تھا اس کا ایک مہینے تک، صُدِّقَ هُوَ مَا حَلْفِهِ، تو تصدیق کی جائے گی اس کے حلف کے ساتھ، وَإِنِ ادَّعَى طَالِبُ أَنَّهُ حَالٌ، اگرچہ دعویٰ کرے طالب کے وہ دین حال ہے، حالی ہے، یعنی فوری ہے بھئی، فوری بھئی. اے قال الکفیل، کفیل نے کہا، کفلت بہذا المال، میں کفیل ہوا اس مال پر، لیکن المطالبہ بعد شہر، لیکن مطالبہ ایک مہینے بعد ہوگا،
وقال الطالب اور طالب نے کہا لا بل على صفت الحلول بلکہ مطالبہ حلول کی صفت پر ہے یعنی فی الحال ہے فالقول قول حلول کا معنی وقت ہونا یعنی فی الحال ہے وقت ہو چکا ہے اس کا فالقول قول الكفیل مع الحلف تو قول جو ہے وہ کفیل کا معتبر ہے مع الحلف ساتھ اس کی قسم کے وَهَذَا بِخِلَافِ مَا اِذَا أَقَرَّ بِدَيْنٍ مُعَجَّلٍ یہ بخلاف اس صورت کے جبکہ اقرار کیا ہو کس کا دینے معجل کا وَقَالَ الْمُقَرُّ لَهُ لَا بَلْ هُوَ حَالٌ دینے معجل کا ایک شخص نے اقرار کیا اور مقر لہو نے کہا لَا بَلْ هُوَ حَالٌ معجل نہیں ہے بلکہ فی الحال ہے فالقول للمقر له تو قول مقر له کا ہے معتبر ہے والفرق اور فرق یہ ہے دونوں میں کہ انہو اذا قرر بالدین جب ایک شخص نے اقرار بالدین کر دیا تو دین تو ثابت ہو گیا ثم دعا حقا له وهو تاخیر المطالبت پھر اس نے اپنے لئے ایک حق کا مطالبہ کیا اور وہ کیا تھا تاخیر مطالبہ کہ مطالبہ فی الحال نہیں ہے دین کا بلکہ کس وقت ہے ایک ماہ بعد ہے والمقر له منکر فالقول له اور مقر له منکر ہے تو قول اس کا معتبر ہے بخلاف الکفالت بخلاف کفالت کے فَإِنَّهُ لَا دَيْنَ فِيهَا اس لیے کہ کفالت کے اندر کیا ہے وہاں تو سرے سے دین بھئی اس نے اقرار بھی دین کیا تھا یہاں تو دین تھا دین اس پر ثابت ہو گیا اب دین کے ساتھ وہ ایک اور چیز مدت کی بھی دعویٰ کر رہا ہے اور دوسرا انکار کر رہا ہے تو منکر کا قول معتبر اور یہاں پر تو کوئی دین سرے سے ہے ہی نہیں کفالت کے اندر تو کیا آیا کرتا ہے بھئی مطالبہ آتا ہے فَالطَالِبُ يَدْعِي أَنَّهُ مُطَالَبٌ فِي الْحَالِ پس طالب دعویٰ کر رہا ہے کہ وہ دین مطالب ہے فی الحال فی الحال اس کا کیا ہے مطالبہ کیا جائے وَالْكَفِيلُ يُنْكِرُهُ اور کفیل کیا کرتا ہے اس کا انکار کرتا ہے تو قول منکر کا معتبر بھئی وَلَا يُخَذُ زَامِنُ الدَّرَكِنِ اسْتُحِقَ صورتِ مسئلہ یہ بھئی ایک شخص نے دوسرے سے کوئی چیز خریدی بھئی اور بائے کی طرف سے اسے کسی نے ضمانت دی بھئی کہ یہ چیز خرید لو اگر اس میں کوئی تاوان ہوا یعنی کسی اور کی نکلی تو میں ضامن ہوں آپ کے ثمن میں آپ کو دلاؤں گا صورتِ مسئلہ یہ بھئی دوبارہ سنو آپ زید سے کیا خریدنے لگے مثلا گاڑی لیکن آپ کو خطرہ ہے پتہ نہیں گاڑی کسی اور کی نہ ہو بھئی تو آپ کو بھئی ایک شخص آ کر کفالت دیتا ہے ضمانت دیتا ہے درک کی کہ بھئی گاڑی خرید لو یہ زید ہی کی ہے بھئی اگر کسی اور کی نکلی تو آپ کے ثمن کہیں نہیں ڈوبتے میں ضامن ہوں اس کا آپ کے ثمن آپ کو دلواؤں گا بھئی صورت سمجھ میں آگئی بھئی تو یہاں پر اب وہ بعد میں اس نے گاڑی خرید لی بعد میں وہ گاڑی کسی اور کی نکلی بھئی اور ثابت بھی ہو گیا قاضی نے بھی فیصلہ کر دیا کہ یہ گاڑی جس سے خریدی گئی ہے اس کی نہیں تھی بلکہ یہ گاڑی تو کسی اور کی تھی تو کیا جب قاضی یہ فیصلہ کر دے کہ گاڑی کسی اور کی ہے تو کیا کفیل کو اب ہم جا کر پکڑیں گے لاؤ ہمیں پیسے واپس کرو کہتے ہیں نہیں بھئی صرف دوسرے کی چیز نکلنے اور ثابت ہونے سے جبکہ قاضی اس کا فیصلہ کر دے بیع ابھی تک نہیں ٹوٹی بیع ابھی تک نہیں ٹوٹی قاضی نے یہ تو بتا رہی فیصلہ کر دیا یہ چیز دوسرے کی ہے جب تک قاضی یہ فیصلہ نہ کر دے کہ اے بائے اس کے پیسے اب تم کیا کر دو واپس کر دو جو جب تک رد سمن کا فیصلہ نہیں کرتا اس وقت تک بیع جب قاضی رد سمن کا فیصلہ کرتا ہے تو گویا اس وقت اس نے بیع کو توڑ دیا اب جب بیع کو توڑا تو اصیل پر کیا واجب ہو گئے رد سمن واجب ہوئے جب اصیل پر دین واجب ہو گیا رد سمن واجب ہوا تو کفیل پر بھی کیا ہوئی اب وہاں رد سمن اس سے یعنی اس سے بھی اب مطالبہ کیا جا سکتا ہے صورت سمجھ میں آگئی معلوم ہوا صرف دوسرے کی چیز نکل آئے قاضی فیصلہ کر دے ثابت ہو جائے تو اس سے بیع ٹوٹتی نہیں وَلَا يُوْخَذُ اور پکڑا نہیں جائے گا وَلَا يُوْخَذُ زَامِنُ الدَّرَكِ اور پکڑا نہیں جائے گا زامینِ درک کو اِن اسْتُحِقَّ الْمَبِيعُ اگر مبیعے کا استحقاق نکل آیا کوئی اور مستحق نکل آیا مَا لَمْ يُقْضَ بِسَمَنِهِ عَلَى بَائِعِهِ جب تک فیصلہ نہ کر دیا جائے اس کے سمن کا اس کے بائے پر جب تک بائے پر سمن کے لوٹانے کا فیصلہ نہ کر دیا جائے اس بھی مجرد الاستحقاق لا ينتقض البيع في ظاهر الروايه اس لیے کہ محض استحقاق سے وہ سے بیع نہیں ٹوٹا کرتی ظاہر روایت کے مطابق بھئی ما لم يقضى بالثمن على البائع جب تک کہ فیصلہ نہ کر دیا جائے ثمن کا کس پر بائے پر فلم يجب على الاصيل رد الثمن تو صرف مجرد استحقاق کی وجہ سے واجب نہیں ہوتا اصیل پر ثمن کا واپس کرنا یعنی بائے پر ثمن کا واپس کرنا واجب
جب اس پر رد ثمن ابھی تک واجب نہیں ہے تو فلا یجب علی الکفیل تو کفیل پر بھی واجب نہیں. صورت مسئلہ سمجھ میں آگئی سب کو؟ دن علی الاثنین کفل کل عن الاخر لم یرجع علی شریک. صورت مسئلہ یہ بھائی, دو آدمیوں نے مل کر ایک غلام خریدا بھائی, دو آدمیوں نے 1000 روپے میں ایک غلام مل کر خریدا بھائی, اور تو دیکھیے اب ہر ایک پر کتنا دین آ رہا ہے بھائی, 500 آ رہا ہے, تو ایک پر بھی 500 دوسرے پر بھی 500, تو ایک پر آیا 500, دوسرا ضامن بن گیا بائے کے لیے, اس کا کفیل بن گیا کہ یہ 500 ادا کرے گا, میں اس بات کا ضامن ہوں. دیکھو, اور دوسرا پہلے کے لیے ضامن بن گیا کہ اس پر 500 آ رہا ہے, یہ 500 آپ کو ادا کرے گا, اگر یہ ادا نہ کرے میں ضمانت دیتا ہوں, میں دے دوں گا آپ کو بھائی. تو دیکھو دونوں پر ملا کر آیا 1000, ایک پر 500 آئے دوسرے پر بھی, اور بقیہ 500 کے اندر اس نے کفالت بھی قبول کی دوسرے کی طرف سے, تو ان میں سے ہر ایک پر 1000 آ رہا ہے. کیسے؟ 500 آ رہا ہے بطور اصالت کے, اور 500 آ رہا ہے بطور دوسرے کی طرف سے کفالت دی ہے, یعنی اس نے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دونوں میں سے ہر ایک پر 1000 آ رہا ہے, لیکن 500 ہے اصالت کا, اور 500 کس چیز کا ہے؟ جو اس نے دوسرے ساتھی کی طرف سے کفالت دی تھی کہ یہ بھی ادا کرے گا اپنے 500. اب اس صورت کے اندر ایک نے 100 روپیہ ادا کر دیا, تو کیا وہ پہلے پر رجوع کرے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, پہلے پر رجوع اس لیے کہ اس پر 1000 ہیں, لیکن 1000 میں سے 500 کس طریقے پر ہیں؟ اصالت کے طریقے پر, اور 500 کس طریقے پر ہیں؟ کفالت کے طریقے پر. تو جو یہ ادا کرے اسے اولا کیا ہے, کس طریقے پر ہونا چاہیے؟ وہ اصالت کے طریقے پر ادائیگی ہونا, اس ادا شدہ رقم کا اصالت کے طور پر ہونا اولا ہے یا کفالت کے طور پر؟ اصالت کے طور پر اولا ہے. پھر اس نے 200 ادا کر دیا, ابھی بھی رجوع نہیں کر سکتا, 300 ادا کر دیا رجوع نہیں, یہاں تک کہ اس نے 500 ادا کر دیے بھائی. تو 500 ادا کرنے کے بعد اب جو زائد ادا کر رہا ہے وہ بطور کفالت کے ہے, اب اس کے اندر رجوع کرے گا. معلوم ہوا, نصف ادا کرنے سے تک پہلے پر رجوع نہیں کہا, ہاں نصف کے بعد اب جو ادا کرتا ہے اب وہ بطور کفالت کے ہے, دوسرے کی طرف سے ادا کر رہا ہے تو اس میں اس کی پر رجوع کر سکتا ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ جبکہ کفالت بھی دوسرے کے کہنے پر دی تھی, یہ تو آپ مسئلہ پڑھ ہی چکے ہیں کہ کفالت دوسرے کے کہنے پر دی ہو تو اس پر رجوع کر سکتا ہے, ورنہ رجوع نہیں. دین ان آلس نہیں, دین تھا دو آدمیوں پر, کفل کل عن الآخری کفیل بنا ہر ایک, اے کل واحد بھائی, یہ تنوین عوض ہے مضاف الیہ سے, کفیل ہوا ہر ایک, عن الآخری دوسرے سے بھائی اس کے کہنے پر, لم یرجع علی شریکہ تو رجوع نہیں کرے گا اپنے شریک پر, الا بما ادا زائدا علی النصف مگر اس کے ساتھ جو اس نے ادا کیا ہے نصف سے زائد بھائی. صورت اب تفصیل سے بتا رہے ہیں, اشترایا کیسے دو پر دین آیا, اشترایا عبدن بی الفین دو آدمیوں نے خریدا ہے غلام 1000 کے بدلے, وکفل کل منہما عن صاحبہ بامرہ للبائع اور کفیل بنا دونوں میں سے ہر ایک اپنے ساتھی کا اس کے حکم سے, للبائع بائع کے لیے, فکل ما اداہ احدہما لا یرجع بہ علی صاحبہ بس وہ سارا جو کوئی ایک ان میں سے ادا کرے وہ رجوع نہیں کرے گا اپنے ساتھی پر, الا یکون زائدا علی النصف مگر یہ کہ وہ زائد ہو نصف پر, لان وقوع المؤدا عما علیہ اصالۃ اولا من وقوعہ عما علیہ کفالۃ, اس لیے کہ وہ مؤدا جو ادا کیا گیا ہے وہ مال جو کیا کیا گیا ہے اس کا واقع ہونا, عما علیہ اصالۃ اس کی طرف سے جو اس پر اصالۃ ہے, اس مؤدا کا اصالت کے طریقے پر ہونا یہ کیا ہے, اولا ہے, من وقوعہ کس سے اولا ہے, اس سے کہ وہ واقع ہو, عما علیہ کفالتن جو اس پر کیا ہے واجب ہے, کس طریقے پر,
کفالت کے طریقے پر، تو وہ جو بھی مال ادا کر رہا ہے وہ اصالتاً بھی ممکن تھا اور کفالتاً بھی، لیکن اولا کیا ہے کس طریقے پر ہو؟ اصالت کے طریقے پر ہو، تو جب تک نصف تک بات نہیں پہنچتی، نصف سے اوپر نہیں جاتی، رجوع نہیں کر سکتا. اچھی طرح صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ ولو کفالا بشیئن عن رجل، صورت مسئلہ یہ بھائی، بھائی آپ نے، آپ پر دین ہے 1000، بھائی کتنا دین ہے؟ 1000. آپ کی طرف سے زید کفیل ہوا 1000 کا، پھر عمر بھی آپ کی طرف سے کفیل ہوا 1000 کا، کتنے کفیل ہو گئے آپ کے؟ دو کفیل ہو گئے، اور دونوں کتنے کتنے کے کفیل ہیں؟ سارے کی ساری رقم کے، ہزار ہزار کے دونوں کفیل ہیں، پھر دونوں ایک دوسرے کے بھی کفیل ہو گئے. زید پر بطور کفالت کتنا مال آ رہا تھا؟ 1000 کا، اس 1000 پر اس کا ساتھی کیا ہوا؟ اس کا کفیل بنا. اور عمر پر بھی کفالت کے طور پر کتنا آ رہا تھا؟ اس 1000 کا، زید اس سے کیا ہو گیا؟ دونوں 1000 میں کفیل بھی ہیں اور کفیل الکفیل. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ اب اس صورت کے اندر بھائی دونوں میں سے جو جتنا بھی مال ادا کرے اس کے نصف میں اپنے ساتھی پر رجوع کر سکتا ہے. دونوں کیا کر سکتے ہیں؟ دونوں میں سے ایک اگر 100 ادا کرتا ہے تو 50 اپنے دوسرے ساتھی سے لے لے، پھر دونوں اس 50-50 میں کس پر رجوع کریں گے بھائی؟ اصیل پر. پھر کس پر رجوع کریں گے؟ اصیل پر. تو بس مسئلہ یہ کہ پہلی صورت کے اندر جب تک نصف سے اوپر نہیں جاتی تھی بات، وہ پہلے پر رجوع، کیونکہ وہاں پر اصالت اور کفالت میں ٹکراؤ آ رہا تھا، اور اولا کیا چیز تھی بھائی؟ اصالت. تو لہذا ہم نے کہا کہ جب تک نصف نہ ہو جائے وہ سارا اصالت کے طریقے پر ہے، اور جو نصف سے اوپر ہوگا وہ کفالت، وہاں رجوع نہیں ہوتا تھا. لیکن یہاں پر ان پر جتنا بھی مال آ رہا ہے دونوں پر کس طریقے پر آ رہا ہے بھائی؟ کفالت ہی کے طریقے پر آ رہا ہے. تو لہذا یہاں پر کسی ایک کو بھی ترجیح نہیں دی جائے گی، تو جو بھی کوئی ایک ادا کرے گا وہ دونوں کی طرف سے شمار ہوگا. جب دونوں کی طرف سے شمار ہوگا تو وہ نصف کیا کر لے؟ اپنے دوسرے کفیل سے جا کر وصول کر لے. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ وَلَوْ كَفَلَاتْ، اگر دو کفیل بنے بھائی، بِشَيْءٍ عَنْ رَجُلٍ، کسی چیز پر کسی آدمی کی طرف سے، وَكُلٌ كَفَلَ بِهِ عَنْ صَاحِبِهِ، اور پھر ان میں سے ہر ایک کفیل بھی بن گیا اس چیز پر اپنے ساتھی کی طرف سے، یعنی کفیل کی طرف سے کیا بن گیا؟ کفیل. رجع علیہ بنصف ما ادا، تو رجوع کرے گا اس پر اس کے نصف کے ساتھ جو وہ ادا کر دے. وَإِنْ قَلَّ، اگرچہ تھوڑا سا ہی روپیہ بھی ادا کرتا ہے تو 50 پیسے اس سے جا کر، ہاں چاہے تو نصف سے کم ہو، جتنا بھی قلیل ہو، نصف سے کم بھی ہو پھر بھی رجوع کر سکتا ہے. مطلب یہ اے علا رجلن الفن، دیکھئے تفصیل سے مسئلہ بتائیں گے. ایک آدمی پر 1000 دین تھا، فکفل کل واحد من شخصین آخرین عن الاصیل بهذا الالف، تو کفیل بنا ہر ایک دو آدمیوں میں، دو دوسرے آدمیوں میں سے اصیل کی طرف سے اس مال 1000 پر بھائی، ہر ایک 1000 پر کفیل بنا ہے، سمجھ میں آیا؟ الگ الگ کفیل بنے. ثم کفل کل واحد من الکفیلین عن صاحبه بامره، پھر کفیل بنا دونوں کفیلوں میں سے ہر ایک اپنے ساتھی کی طرف سے بھی کفیل بنا، بامره، اس کے حکم سے، بهذا الالف، اس 1000 پر. فکل ما اداه احدهما وان قل رجع على الاخر بنصفه، بس وہ سارا جو کوئی ایک ان میں سے ادا کرے اگرچہ وہ تھوڑا ہی کیوں نہ، وہ رجوع کرے گا دوسرے پر اس کے نصف کے ساتھ. بخلاف صورت الاولى، بخلاف کس کے صورت ہے؟ اوپر والی صورت کے بھائی. فإن الإصالة ترجح على الكفالة، کہ وہاں، اس لیے کہ وہاں پر اصالت ترجیح پا گئی کس پر بھائی؟ راجح ہو گئی کفالت پر. اما هاهنا فالكل كفالة فلا رجحانا، جبکہ یہاں پر سارا کا سارا مال کس طریقے پر ہے دونوں پر؟ کفالت ہی کے طریقے پر ہے، اصالت کے طریقے پر کسی پر بھی نہیں ہے، تو یہاں کوئی رجحان نہیں ہے، کسی کو راجح قرار نہیں دیا جا سکتا بھائی.
سمجھ میں آیا بھئی؟ تو فلا رجحانہ کسی ایک کا بھی راجح ہونا نہیں ہے یہاں پر. وَقَالَ فِي الْحِدَایَةِ اور ہدایہ میں بھئی صاحب ہدایہ فرماتے ہیں الصحیح ہو کہ صحیح یہ ہے کہ ان صورت المسئلتی علی حاز الوجہی کہ صورت مسئلہ اس طریقے پر ہے. یہ صورت ذکر کرتے ہوئے کیا فرماتے ہیں صاحب ہدایہ بھئی؟ بھئی یہ جو سارا مسئلہ میں نے بیان کیا یہ علامہ صدر الشریعہ نے بیان کیا شرح کے اندر فرماتے ہیں صاحب ہدایہ نے یہ مسئلہ ذکر کرتے ہوئے کیا فرمایا کہ صحیح یہ ہے کہ صورت مسئلہ اس طریقے پر ہے. کہتے ہیں بھئی یہ صحیح کی قید انہوں نے کیوں لگائی بھئی کہ صحیح یہ ہے. معلوم ہو یہاں غیر صحیح صورت بھی پھر بنتی ہے جہاں اس طرح نہیں ہوگا مسئلہ وہ صورت یہ ہے بھئی وہ بھی سمجھ لو. صاحب علامہ صدر الشریعہ بھی آگے ذکر کریں گے بھئی اس میں تھا کہ دونوں الگ الگ ہزار کے کفیل بنے تھے اصیل کی طرف سے. دوسری صورت یہ کہ دونوں اکٹھے کفیل بنے ہزار کے. جب دونوں اکٹھے کفیل بنے ہزار کے تو ایک بھی 500 کا ضامن ہوا دوسرا بھی 500 کا. جبکہ اس صورت میں جو صحیح صورت میں کیا تھی بھئی یہ بھی ایک میں بھی ہزار پورے کے بدلے کفیل بنا اور دوسرا بھی پورے کے بدلے اور یہاں پر کفالت اکٹھی کی دونوں نے. سمجھ میں آیا؟ تو جب اکٹھی کی تو ایک پر بھی کتنا آیا بطور کفالت کے 500 دوسرے پر بھی سے بھی کتنے کا مطالبہ ہوگا 500 کا مطالبہ ہوگا. پھر ان میں سے ہر ایک ایک دوسرے کا بھی کفیل بن گیا تو اصیل سے کفالت کی وجہ سے بھئی اس ایک پہلے کفیل پر کتنا تھا بھئی 500 آتا تھا. پھر اس نے اپنے ساتھی کی بھی کفالت دے دی تو اس کی وجہ سے اس پر کتنا آ گیا 500. اب اس پر 500 اس پر ہزار ہے بھئی کتنا ہے 1000 لیکن کس طریقے پر ہے 500 ہے جو کفالت کس کی دی تھی اصیل کی اور 500 کی کفالت جو کس کی دی کفیل کی طرف سے دی. اسی طرح دوسرے پر بھی بھئی 500 کی کفالت اس نے کس کی طرف سے دی اصیل اور 500 کی کفالت کس کی طرف سے دی. تو اب دونوں پر ہزار ہزار ہے بطور کفالت کے لیکن ایک کفالت ہے بلا واسطہ اور ایک کفالت ہے بلا واسطہ بھئی. تو سمجھ میں آیا؟ تو اس صورت کے اندر تو یہاں پر بھئی جب تک نصف سے زائد ادا نہ کر دے اپنے ساتھی پر رجوع نہیں کر سکتا. اس صورت میں کیا ہے جب تک نصف سے زائد ادا نہ کر دے اپنے ساتھی پر رجوع نہیں کر سکتا بھئی نہیں کر سکتا. سمجھ میں آیا؟ وجہ ابھی سن لو. اگرچہ علامہ صدر الشریعہ اعتراض کریں گے اور کہیں گے کہ بھئی اشکال ہوتا ہے کہ اس میں اور یہ جو صاحب ہدایہ نے صحیح صورت کہا دونوں میں تو کوئی فرق ہی نہیں ہے کیونکہ پہلی صورت کے اندر بھی بھئی دونوں پر کفالتاً کتنا آ رہا تھا ہزار جبکہ پورے ہزار کی کفیل بنے تھے تو بطور کفالت کے دونوں پر کتنا آ رہا تھا ہزار ہی آ رہا رہا اور اب بھی دونوں پر بطور کفالت کے کتنا آ رہا ہے ہزار اور جو ہزار آ رہا ہے وہ کفالت کے طریقے پر ہے یا اصالت کی بھی طریقے پر ہے؟ سارا کفالت کے طریقے پر ہے اصالت کے طریقے پر یہاں نہیں ہے بھئی. صورت سمجھ میں آئی بھئی کہ پھر مشتبہ ہو گئی بھئی صورت سمجھ میں آگئے؟ تو یہاں دونوں صورتوں میں کفالت کے طریقے پر ہزار ہزار آ رہا ہے. ہاں فرق یہ ہے پہلی صورت میں براہ راست کفالت کس کی طرف سے تھی اصیل کی طرف سے وہ سارا ہزار ادھر سے آ رہا تھا. اب فرق یہ ہے کہ 500 کی کفالت کس کی طرف سے ہے اصیل اور 500 کس کی طرف سے ہے کفیل کی طرف سے ہے تو ہے تو کفالت کے طور پر ہی. جب کفالت کے طور پر ہے تو دونوں دین آ رہے ہیں کفالت کے طریقے پر تو لہذا یہاں کسی ایک کو راجح نہیں قرار دیا جا سکتا. جب راجح نہیں قرار دیا جا سکتا تو جتنا بھی ادا کرے اس کو رجوع کرنا چاہیے دوسرے پر. جیسے پورے ہزار کے بدلے کفیل ہوا تھا تو جو بھی ادا کرتا تھا دوسرے کفیل پر کیا کرتا تھا نصف کے ساتھ رجوع کرتا تھا. تو یہاں بھی اگرچہ ہزار آیا لیکن کس طریقے پر آیا کفالت کے طریقے پر. کفالت کے طریقے پر ہے تو یہاں پر بھی کیا ہونا چاہیے رجوع ہونا چاہیے. حالانکہ صاحب ہدایہ کی عبارت سے مفہوم یہ ہوتا ہے کہ یہاں پر رجوع جب تک نصف نہ ہو جائے رجوع نہیں کر. حالانکہ یہاں رجحان کوئی بھی نہیں کیونکہ 500 جو آیا اصیل کی طرف سے وہ بھی کون سا ہے کفالت کا
کفیل کی طرف سے بھی 500 جو آ رہا ہے وہ بھی کون سا ہے کفالت کا ہے تو ترجیح یہاں بھی نہیں دے سکتے کسی ایک کو جب ترجیح نہیں دے سکتے تو جتنا بھی ادا کرے گا وہ بطور کفالت کی ادا کر رہا ہے جب بطور کفالت کی ادا کر رہا ہے تو نصف میں کیا کر لے دوسرے ساتھی پر رجوع کر لے صورت سمجھ میں آئی یہ اشکال ذکر کریں گے تو جواب پھر بھئی محشی حضرات علماء دیتے ہیں کہ نہیں بھئی فرق ہے یہاں اور اس صورت میں اس صورت میں پہلی صورت کے اندر جب دونوں ہزار کے کفیل بنے تھے تو وہاں پر ہزار کفالت تھی بلا واسطہ ہزار کیا تھی کفالت اور یہاں پر ایک 500 جو آ رہا ہے بطور کفالت کیا آ رہا ہے اور 500 کس کی طرف سے آ رہا ہے کفیل کی طرف سے تو وہ کفالت بھئی اس پر بھی کس کی طرف سے آیا بھئی اس پر بھی اصیل کی طرف سے آیا تو یہاں ایک کوئی کفالت تو گویا اصیل ہی کی کفالت دی نا جب اپنے ساتھی کی کفالت دی تو گویا ضمانت دی تو گویا کس کی ضمانت دی کیونکہ اس پر بھی وہی اصیل کا دین آ رہا تھا تو ایک کفالت ہوئی بغیر واسطے کے اور ایک کفالت ہوئی واسطے کے ساتھ اور کون سی اولا ہے بغیر واسطے کے یا واسطے کے ساتھ بغیر واسطے کے کفالت اولا ہے جب بغیر واسطے کے اولا ہے تو جو وہ کتنی میں ہے 500 میں تو جو پہلا نصف ادا نصف تک جو ادا کرے گا وہ کس کی طرف سے شمار ہوگا اصیل کی طرف سے جو اس نے کفالت دی تھی یعنی کفالت بلا واسطے کے اور بقیہ اس سے جو زائد ہوگا وہ کفالت بل واسطے کے طور پر شمار ہوگا اس میں پھر وہ رجوع کر سکتا ہے صورت سمجھ میں آگئی وقال فی الہدایت اور ہدایہ میں فرماتے ہیں صاحب ہدایہ الصحیح صحیح یہ ہے کہ انہ صورت المسلتی علی حاضر الوجی کے صورت مسئلہ اس طریقے پر ہے احتراز ان یہ احتراز ہے بھئی کس طریقے پر ذکر کی کہ دونوں ہزار ہزار کے اصیل کی طرف سے کفیل بن یہ کہتے ہیں احتراز ہے عما اذا کفلا بی الفین کہ جب دونوں مل کر کفیل بنے کتنے کے بدلے حتی کان الالف منقسما علیہما نصفین یہاں تک کہ وہ الف تقسیم ہو گئے ان دونوں پر آدھا آدھا ثم کفل کل واحد منہما عن صاحبہ بامرہ پھر کفیل بنا ان میں سے ہر ایک اپنے ساتھی کی طرف سے بھی امر ہی اس کے کہنے پر ففی ہذہ صورت اس صورت کے اندر لا یرجو علی شریک ہی رجوع نہیں کرے گا اپنے شریک پر الا بما زاد علی النصف مگر وہ جو بڑھ جائے کس پر نصف پر اقول یہ اب اعتراض کرنے لگیں فی ہذہ صورت اس صورت کے اندر بھی بھئی کل ما اداہ ینبغی ان یرجع بنصفہ علی شریکہ وہ سارا جو ادا کرے مناسب ہے کہ اس کے نصف کے ساتھ رجوع کرے اپنے شریک پر کیوں لئنہ لما لم یکن لاحد الکفالتین رجحان علی الاخرى اس لیے کہ جب یہاں پر دو کفالتوں میں سے کسی ایک کو بھی ترجیح نہیں ہے کوئی ایک بھی راجح نہیں ہے دوسری پر فکل ما اداہ یکون منہما پس وہ سارا جو وہ ادا کرے گا وہ کس کی طرف سے ہوگا دونوں کی طرف سے ہوگا فَيَجِبُ أَن يَرْجَعَ بِنِصْفِ مَا أَدَّى پس واجب ہے کہ رجوع کرے اس کے نصف کے ساتھ جو اس نے ادا کیا فَلَا فَرْقَ بَيْنَ هَذِهِ الصُّورَةِ وَالصُّورَةِ الَّتِي خَصَّهَا بِالصِّحَّةِ پس کوئی فرق نہیں ہے اس صورت کے درمیان اور اس صورت میں جس کو صاحب ہدایہ نے خاص کیا تھا کس کے ساتھ صحیح ہونے کے ساتھ کہ وہ صحیح صورت ہے جس میں دونوں ہزار ہزار کے کفیل بنے بخلاف اس کے کہ دونوں مل کر ہزار کے کفیل بنے تو دونوں میں کوئی فرق نہیں میں نے جواب بتلایا کہ بھئی ایک کفالت بلا واسطہ ہے ایک کفالت بلا واسطہ ہے تو لہذا جو پہلے نصف ادا کرے گا وہ کس طور پر شمار ہوں گے کفالت بلا واسطہ کے کیونکہ وہ اولا ہے بھئی وَإِنْ أَبْرَأَ الطَّالِبُ أَحَدَهُمَا اُخِذَ الْآخَرُ بِكُلِّهِ بھئی اور اگر بری کر دیا دیکھو وہی صورت تھی وہی بھئی جس میں دونوں ہزار ہزار کے کفیل بنے تھے دونوں کس کے بنے تھے تو اس میں کیا مسئلہ بتلایا تھا کہ جتنے بھی ادا کر دے گا نصف میں اپنے ساتھی پر رجوع کرے گا اپنے شریک پر اگر طالب نے ان دونوں میں سے ایک کو بری کر دیا تو کہتے ہیں بھئی دونوں ہزار ہزار کے ضامن تھے ایک کو بری بھی کر دیا تو دوسرے کی کفالت کتنے کی ہے ہزار کی ہے تو لہٰذا اس کو کل کے ساتھ پکڑا جائے گا یعنی ہزار ہی کا مطالبہ اس سے کیا جائے گا
ان اراد طالب احدهما اگر بری کر دیا طالب نے دونوں میں سے کسی ایک کو تو پکڑا جائے گا اخذ الاخر پکڑا جائے گا دوسرے کو بکل سارے کے ساتھ لیا نوز المسالہ اس لیے کہ وضع مسالہ جو ہے فی ما اس صورت نے اذا کفل کل منہما بالفین جبکہ دونوں میں سے ہر ایک کفیل بنا تھا کتنے پر ایک ہزار پر آنی لسیل اصیل کی طرف سے ثم کفل کل منہما بالفین پھر کفیل بنا تھا دونوں میں سے ہر ایک ایک ہزار پر عن صاحبی ہی اپنے ساتھی کی طرف سے فَإِذَا أَبْرَأَ أَحَدَهُمَا جب طالب نے بری کر دیے دونوں میں سے ایک کو بقی الکفالت الاخرى تو باقی ایک کفالت باقی دوسری کفالت باقی رہ گئی بکل الالفی اور وہ کتنے پر تھی بھائی پورے ہزار پر تھی وفی الصورت التي احترز بالصحت اور وہ صورت جس سے احتراز کیا صحت کے لفظ کے ذریعے کس نے احتراز کیا تھا جس میں دونوں مل کر کتنے کے کفیل بنے تھے ایک ہزار کے تو وہاں دین تقسیم ہوا تھا تو ہر ایک پر کتنا آیا تھا بھائی پانچ سو لہذا جب وہاں پر اگر ایک کو بری کر دے گا طالب تو دوسرے پر کتنا رہ جائے گا پانچ سو رہ جائے گا کتنا رہ جائے گا جی وخلاف اس صورت کے جس سے احتراز کیا صحت کے لفظ کے ذریعے اذا ابرا احدہما کے جب اس میں طالب نے بری کر دیا کسی ایک کو یبقی الکفالت الاخرى بخمس مئت تو دوسری کفالت باقی رہے گی کتنے پر پانچ سو پر چلیے بس مولانا ہذا المرام اللہ اعلم بحقیقت الامر